على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. جیسا کہ الحمدللہ سورة العنکبوت میں اللہ تبارک و تعالی نے احوال امم سالفہ کا ذکر فرمایا، حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام تک تمام انبیاء علیہ السلام کا ذکر فرمایا، اور ان کی قوموں نے جو اعراض کیا، انکار کیا، تکبر کیا، انبیاء کی مخالفت کی اور کفر و شرک کے علاوہ جرائم میں بھی مبتلا ہوئے، تو ان پہ اللہ کا عذاب. اور اسی طرح آخری واقعہ جو ہم نے پڑھا تھا وہ حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا تھا، کہ جب ان کی قوم نے کفر کے علاوہ فواحش و منکرات کا ارتکاب کیا اور حضرت لوط علیہ السلام کی نصیحتوں پہ کوئی توجہ نہ کی، بلکہ اپنے جرائم میں اتنے بڑھ گئے کہ اللہ کے پیغمبر کے سامنے کھڑے ہو کر گناہ کا مطالبہ کرنے لگ گئے، تو ان کا انجام کیا ہوا کہ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ ان کے بستیوں کو زمین کی جڑوں سے اٹھا کے آسمان کی قریب لے آئے، اور جب ان کو آسمانوں کے قریب کر دیا گیا تو حکم دیا گیا کہ اب ان کو الٹا اوندھا گرا دیں، اور پھر ان کے اوپر پتھروں کی برسات کر دی گئی، اور وہ مقامات جو ہیں وہ آج تک عبرت ہیں. یعنی آپ دیکھیں کہ فرعون کو اللہ نے غرق کیا، وہ آج تک عبرت ہے. قوم عاد و ثمود پہ جو عذاب آئے وہ ان کے مساکن آج تک عبرت ہیں. قوم لوط پہ جو عذاب آیا آج بھی وہ بحر میت جو ہے عبرت ہے. ان تمام واقعات کا مقصد جو ہے وہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدایت ہے اور عبرت ہے کہ ایسے واقعات سے عبرت پکڑو اور تم بھی ایسے گناہوں میں مبتلا نہ ہو کہ تمہارا انجام بھی ایسا ہو جائے. ان تمام واقعات کے بعد اب اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے ایک ہدایت نامہ جاری فرمایا کہ اگر ان تین چیزوں کو پابندی سے پکڑ لو گے تو انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے. اس میں پہلی چیز کیا تھی؟ تلاوت کتاب، کہ اللہ کے قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرو. جب موقع ملے، دن ہے رات ہے، قرآن پڑھیں اور غور کر کے پڑھیں. اور دوسری چیز کیا تھی؟ اقامت صلاۃ، کے نماز کو قائم کریں. قائم کرنے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ نماز کو ان کے اوقات میں اور شروط و ارکان کے پوری پوری ادائیگی کے ساتھ قائم کریں، کیونکہ چیز قائم تب ہوگی یہ بالکل سیدھی ہوگی، ٹیڑھی ہو تو قائم نہیں ہو سکتی. نظام عالم جو قائم ہے وہ بھی اسی توازن پہ قائم ہے، تو اس لیے حکم ہے کہ نمازوں کو قائم کرو. آپ نماز پڑھتے ہیں لیکن وقت کا خیال نہیں کرتے، تو نماز کو قائم نہیں کیا.
یعنی آپ سو جاتے ہیں اور سورج نکلنے پہ آیا تو فجر کی نماز پڑھ لی، تو یہ فرض تو ساقط ہو جائے گا لیکن نماز قائم نہیں ہوگی. اسی طرح آپ غفلت میں بیٹھے رہیں اور جب سورج پیلا ہونا لگے تو عصر کی نماز پڑھ لی، تو یہ نماز کا قائم کرنا نہیں. نماز کے قائم کرنے کا معنی ہوتا ہے کہ اداؤہا فی اوقاتہا، کہ نمازوں کے ان کے اوقات میں ادا کریں، بشروطہا و ارکانہا، جو شرائط ہیں، جو ارکان ہیں، جو فرائض ہیں، جو واجبات ہیں، جو سنن ہیں، جو مستحبات ہیں، ان کے مطابق ادا کریں. اور آسان طریقہ یہ ہے کہ الحمدللہ جن لوگوں کو اللہ نے حرمین شریفین نصیب فرمایا ہے وہ پانچ نمازیں ائمہ حرمین کے پیچھے پڑھتے ہیں، اسی سے سیکھیں کہ کیسے قیام ہے، کیسے رکوع ہے، کیسے سجود ہے، کیسے ان کے درمیان میں وقفہ ہے، کیسے قعود ہے، کیسے تشہد ہے، کیسے سلام ہے. تو پانچ دفعہ اگر دن میں آدمی نماز سیکھنا چاہے تو کوئی مشکل بات نہیں ہوتی. تو اس لیے حکم ہے کہ پہلی چیز کیا تھی، تلاوت کتاب اللہ، اور دوسری چیز کیا تھی، اقامت صلاۃ، اور تیسری چیز جو ہے سب سے بڑی والا، ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر جو ہے وہ بڑا. اب اللہ کے ذکر کا کیا معنی؟ ایک معنی تو یہ ہے کہ ہر حال میں اللہ کا ذکر، اگر آپ چل رہے ہیں اللہ کا ذکر، آپ لیٹ رہے ہیں اللہ کا ذکر، آپ کھانا کھانا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ مسجد میں داخل ہونا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ مسجد سے نکلنا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ سواری پہ سوار ہوتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ لباس تبدیل کرتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ حمام میں داخل ہونا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر، آپ حمام سے نکلنا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر ہو، آپ سونا چاہتے ہیں اللہ کا ذکر ہو، جب نیند سے بیدار ہوں تو اللہ کا ذکر ہو، یعنی ہر حال میں اللہ کا ذکر. اس لیے حکم ہے کہ اذکر اللہ ذکرا کثیرا، اس لیے حکم ہے کہ جب بندہ اپنے اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ بھی یاد فرماتے ہیں. اور بعض علماء نے فرمایا کہ ولذکر اللہ اکبر کا کیا معنی، ان نے کہا یہی نماز جو ہے دراصل یہی ذکر اللہ، کہ تلاوت کتاب بھی ہے، اس کے اندر تکبیر بھی ہے، اس کے اندر تحمید بھی ہے، اس کے اندر تسبیح بھی ہے، اس کے اندر رکوع و سجود بھی ہے، اس کے اندر تشہد و درود بھی ہے، اور اس کے اندر دعا بھی ہے. تو یہی والا ذکر اللہ اکبر. اور بعض علماء نے فرمایا کہ والا ذکر اللہ اکبر کا معنی یہ ہے کہ جب آدمی نعوذ باللہ گناہ کی طرف مائل ہو تو اللہ کو یاد کر، کہ جیسے سیدنا یوسف علیہ السلام پہ جب اس دور کی امرأۃ العزیز نے حملہ کیا تو آپ نے فوراً اللہ کی پناہ پکڑی، قال معاذ اللہ. تو یہ معنی ہے ذکر اللہ اکبر، کہ جب کوئی حرام، جب کوئی گناہ، جب کوئی برائی آئے تو اللہ کا نام لیں، اللہ کو یاد کریں، اللہ کی پناہ پکڑیں اور اس گناہ سے بچ جائیں. اس لیے فرمایا ذکر اللہ اکبر. اور بعض علماء نے فرمایا تھا کہ ایک تو بندہ یاد کرتا ہے اور ایک اللہ یاد کرتے ہیں، کہ بندہ اپنے مولا کو یاد کرے، لیکن کمال تو یہ ہے کہ بادشاہ غلاموں کو یاد کرے. تو اس لیے اللہ کا یاد کرنا جو ہے وہ سب سے بڑا. اس لیے علماء نے فرمایا ولذکر اللہ اکبر، اور تمام قول جو ہیں وہ درست ہیں. اور آخر میں اللہ نے فرمایا واللہ یعلم ما تصنعون، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ جانتے ہیں. تم قرآن پڑھتے ہو اللہ جانتے ہیں، تم نمازیں پڑھتے ہو اللہ جانتے ہیں، تم طواف کرتے ہو، عمرہ کرتے ہو اللہ جانتے ہیں، تم نعوذ باللہ گناہ کرتے ہو تب بھی اللہ جانتے ہیں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہو. آدمی لاکھ اندھیروں میں ہو، آدمی لاکھ بند کمروں میں ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں چھپ سکتا. تو اس لیے فرمایا کہ میرے بندے اللہ جانتے ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو. اگر اعمال خیر کرو گے تو تمہیں بدلہ بھی بھلائی میں ملے گا، اور اگر خدا نخواستہ اعمال شر کرو گے تو پھر بدلہ بھی تمہیں اسی طرح کا ملے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ہدایات ربانی کو اس بات پہ ختم فرمایا تھا کہ واللہ یعلم ما تصنعون. اب ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ بتلاتے ہیں کہ اگر اہل کتاب سے کبھی بات ہو جائے، مناظرہ ہو جائے،
مکالمہ ہو جائے تو بڑے خوبی کے ساتھ بڑے احسن انداز میں بات کر. یعنی اسلام اتنا جامع مذہب ہے، اسلام ایسا جامع دین ہے، اسلام ایسا سلامتی کا پیغامبر ہے کہ اگر کافروں سے بھی بات کریں لیکن طریقے سے بات کریں، کوئی ایسی بات نہ کریں نعوذ باللہ جو ان کو الجھانے والی ہو، کوئی ایسی بات نہ کریں جو ان کو کفر میں اور زیادہ برانگیخت کرنے والی ہو. حضرت نے فرمایا ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. یاد رکھیں حالانکہ یہ حکم جو ہے عام بھی ہے، ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. اللہ نے فرمایا جب تم اللہ کے راستے کی طرف بلاؤ تو بڑے محبت سے حکمت کے ساتھ بلائیں، بڑی موعظہ اور حکمت اور طریقے کے ساتھ بلائیں، دانائی کے ساتھ بلائیں، سمجھ بوجھ کے ساتھ بلائیں، ایسے انداز میں بات نہ کریں کہ لوگوں کو تیرے دین سے نفرت ہو جائے. اور خاص طور پہ اہل کتاب، اہل کتاب سے مراد کون ہیں؟ یہود ہیں. اہل کتاب سے مراد کون ہیں؟ نصارہ ہیں. اللہ نے فرمایا کہ ان سے اگر بات ہو، چونکہ وہ اہل علم ہیں، ان کے پاس سابقہ کتابیں ہیں، ان کے پاس تورات ہے، ان کے پاس انجیل ہے، وہ شریعت موسیٰ علیہ السلام کو جانتے ہیں، وہ شریعت عیسیٰ علیہ السلام کو جانتے ہیں. مشرکین تو جاہل ہیں، مشرکین مکہ جو ہیں وہ تو بالکل امی ہیں، مشرکین مکہ تو ہیں وہ بالکل بغیر کسی کتاب کے ہیں. مشرکین مکہ کے پاس نہ شریعت ہے نہ ان کے پاس کوئی سابقہ کتاب ہے، لیکن میرے محبوب اہل کتاب جو ہیں ان کے پاس تو تورات ہے، ان کے پاس تو انجیل ہے، ان کے پاس تعلیمات انبیاء ہیں. ان سے جب بات کریں تو بڑے احسن انداز میں بات کریں، بڑے احسن طریق سے بات کریں، کیونکہ یہ قاعدہ ہے کہ جب آدمی کسی کو دعوت دیتا اگر وہ بات طریقے سے کی جائے، اگر وہ بات دلائل سے کی جائے، اگر وہ بات بینات سے کی جائے تو مخالف پر بھی وہ بات اثر کرتی ہے. لیکن اگر آپ کسی کو گالی دیں گے، اگر آپ مناظرے کا معنی یہ ہے کہ دوسرے کو ذلیل کریں، دوسرے پہ بلا وجہ الزام تراشی کریں، دوسرے کو ایسے الفاظ سے مخاطب کریں کہ اس کو جوش آئے، تو وہ ہدایت یافتہ نہیں ہوگا بلکہ بات اور بڑھتی چلی جائے گی. اسے فرمایا وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. میرا محبوب، اگر بات ہو، اگر مجادلہ ہو، اگر مناظرہ ہو، اگر مکالمہ ہو، اہل کتاب سے تو بہتر انداز میں بات کریں، ان کو سمجھائیں کہ اللہ کے بندو، ہمارا جیسے اللہ کے قرآن پہ ایمان ہے، ہمارا جیسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان ہے، ہمارا موسیٰ علیہ السلام پہ بھی ایمان ہے، ہمارا عیسیٰ علیہ السلام پہ بھی ایمان ہے. ہم تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی کلیم اللہ مانتے ہیں، ہم تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی رسول اللہ مانتے ہیں، ہم تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی اولو العزم من الرسل مانتے ہیں، ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ مانتے ہیں، ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کو کلمۃ اللہ مانتے ہیں، ہم تو عیسیٰ علیہ السلام کے زندہ آسمانوں کے بیٹھنے کے قائل ہیں. اور اللہ نے جو کتابیں اتاری ہیں تورات ہے، اللہ نے جو کتابیں اتاری ہیں انجیل ہے، ان پر بھی ہمارا اجمالی ایمان ہے. لیکن جب اللہ نے قرآن بھیج دیا، جب اللہ نے محمد مصطفیٰ کو بھیج دیا، جب اللہ نے دین اسلام بھیج دیا، تو اسی میں یہ فیصلہ کر دیا کہ اب سارے دین منسوخ ہیں، اب ساری کتابیں منسوخ ہیں، اب قیامت تک دین اسلام ہے، قیامت تک کتاب اللہ کا قرآن ہے، قیامت تک نبی حضرت محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم. اسی طرح دوسری کا قرآن کہتا ہے قل یا اہل الكتاب تعالوا الى كلمة الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نشرك بالله شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله
اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کو دعوت دیں کہ یا اہل الکتاب آؤ ہماری طرف، تعالوا الی کلمۃ، ایک ایسے کلمے پہ ہم متحد ہو جائیں، وہ کلمہ کیا ہے؟ کلمہ توحید ہے، الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم اللہ نشرک باللہ شیئاً، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائے، اللہ کے پیغمبروں کو نبی سمجھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو رسول سمجھے، اللہ کی اولاد نہ بنائے، اللہ کے شریک نہ بنائے، ایک دوسرے کو مربو رب نہ بنائے، اللہ کی توحید پہ اکٹھے ہو جائیں، آؤ ہم تمہارے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار۔ اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے، صحابہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ صحابہ کہتے ہیں وفد آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نجران کے علاقے سے۔ یاد رکھیں حضور کے زمانے میں مکے میں سارے مشرکین تھے، طائف میں بھی مشرکین تھے، مدینہ منورہ میں یہود بھی موجود تھے، مشرک بھی تھے لیکن یہود کا غلبہ تھا، وہاں یہودیوں کے تین بڑے قبیلے آباد تھے، بنی نذیر، بنی قینقاہ، اور اس کے بعد آتا ہے بنی قریظہ، بنی قریظہ، بنو نذیر، بنی قینقاہ، یہ تین قبائل تھے، اور نجران کے علاقے میں عیسائی تھے، وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے جو نصارہ کہلاتے تھے، اور اسی طرح اس دور میں جیسے ہرقل ہے روم کا، یہ نصرانی تھا، اسی طرح بعض بادشاہ جو ہیں وہ بت پرست تھے، جیسے فارس ہے وہ سورج پرست تھے، وہ کواکب اور نجوم کی عبادت کیا کرتے تھے۔ تو اب جو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ مدینہ منورہ میں ایک وفد آیا ہے بڑا، اور اس وفد میں 60 آدمی، اور ان کا لباس اور ان کی سواریاں اور ان کی شان شوکت دیکھ کے ہم حیران ہو گئے، یہ کون لوگ؟ کیونکہ صحابہ کا تو غربت کا زمانہ تھا، غربت کا دور تھا، اور وہ آنے والے جو تھے بڑی اعلیٰ قسم کی سواریاں، اعلیٰ لباس اور بڑا سیرت، ان کی شکل شباہت بھی بڑی عجیب سی، 60 آدمی اکٹھا آئے، ان کی قیادت کرنے والا جو ہے وہ عبد المسیح تھا، مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب، تو وہ لوگ بھی ایسے نام رکھتے تھے، یعنی عبد کی نسبت نبی کی طرف کرتے تھے، عبد المسیح یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا غلام یا عبد یا بیٹا یا بندہ، اور ان کے ساتھ علماء بھی تھے، ان کے ساتھ اس دور کے راہب بھی تھے، ان کے ساتھ بڑے بڑے تاجر بھی تھے، بڑا ایک اہم وفد آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر۔ تو عبد المسیح نے آ کے عرض کیا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نجران سے آئے ہیں اور ہم دین عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہیں، ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ جنگ سے، لڑائی سے، بندوقوں سے، میزائلوں سے مسئلے کبھی حل نہیں ہوتے، مسئلے جب حل ہوں گے مذاکرات سے حل۔ اصل میں وہ لوگ بڑے سمجھدار تھے، انہوں نے دیکھا کہ اسلام کو غلبہ مل رہا ہے، کہ اسلام روز بروز اللہ کی رحمت سے پھیلتا جا رہا ہے، مکہ فتح ہو گیا، طائف فتح ہو گیا، حنین فتح ہو گیا، مکے سے لے کر مدینہ منورہ تک کی آبادیاں جتنی ہیں، وادی قدید ہے، عثمان ہے، جموم ہے، صرف ہے، سب فتح ہو گئے، بدر ہے، بدر کبرا ہے، تمام علاقہ فتح ہو گیا، یہود کی قوت جو تھی وہ مدینہ میں ٹوٹ گئی، ان کو خیبر کی طرف نکال دیا گیا، پھر اللہ
اللہ نے مہربانی کی، خیبر بھی فتح ہو گیا، اور نجاشی کہاں دور بیٹھا ہے وہاں مسلمان ہو گیا۔ تو وہ لوگ بڑے سمجھدار، اور آج بھی نصارہ ہوں یا یہودی ہوں، وہ اپنے معاملات میں بہت زیادہ سمجھدار ہیں۔ ایک مسلمان ہے، ہم جذباتی قوم ہیں، ہم ہوش کے بجائے یعنی عقل کے بجائے جوش سے زیادہ کام لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی تو میں چاہتا ہوں، بڑی اچھی بات ہے، خوشی کی بات، ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم سے بات کریں۔ بہرحال صحابہ نے پوچھا، حضور ان کے ٹھہرانے کا کیا بندوبست کریں، 60 آدمی کا وفد ہے۔ حضور نے فرمایا مسجد میں ٹھہرا دیں، اور کوئی میرے آقا کے پاس کوئی مہمان خانہ بھی نہیں تھا، کوئی سیکٹریٹ بھی نہیں تھا، کوئی بڑے بڑے محلات بھی نہیں تھے، کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا، تو مسجد میں ٹھہرا دیا۔ اسی سے ہمیں سبق ملا کہ اگر کوئی کافر دین سیکھنے کے لیے آنا چاہے تو آپ اس کو مسجد میں آنے دیں، آئے گا تو سیکھے گا نا۔ ہم تو نعوذ باللہ اس مقام پہ پہنچ گئے ہیں کہ مسلمان مسلمان کو مسجدوں میں نہیں آنے دیتے، کہ یہ فلاں پارٹی کی مسجد ہے اور یہ فلاں پارٹی کی۔ للہ و انا الیہ راجعون، یعنی اللہ کی مسجد تو ہے ہی نہیں نا ہمارے ملک میں، یہ فلاں جماعت کی مسجد ہے، یہ فلاں، بھائی چلو جو جماعتیں باطلا ہیں، جو فرق باطلا ہیں ان کو تو چھوڑو نا، جو فرق ضالہ ہیں، گمراہ ہیں، گم کردہ راہ ہیں، مثلا قادیانی ہیں، ٹھیک ہے ان کی تو الگ ہوگی، اسی طرح جو فرقے جو ہیں دین کے منکر ہیں، قرآن کے منکر ہیں، حدیث کے منکر ہیں، ہمارے آقا کی ختم نبوت کے منکر ہیں، وہ تو ٹھیک ہے والا کہنا، لیکن افسوس تو یہ ہے قرآن کو ماننے والے، نبی کو ماننے والے، خاتم الانبیاء کو ماننے والے، اور سب اہل سنت والجماعت کہلانے والے، اور سب کا اصل دیکھیں تو فقہ کے اعتبار سے امام ابو حنیفہ ہیں، لیکن ان کی بھی مسجدیں الگ ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ تو کافر ہیں، نصارہ ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی اسی میں حکمت ہے، مسجد میں رہیں گے، ہم نمازیں پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، تلاوت کریں گے، سنیں گے، دیکھیں گے، تو ان پر بھی کوئی اثرات مرتب ہوں گے نا۔ اگر آپ ایک آدمی کو نفرت کر کے نکال دیتے ہیں تو اس کی ہدایت کیا پائے گا؟ بہرحال وہ ٹھہر گئے۔ اس کے بعد انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مکالمہ اور مناظرے کی ابتدا کی۔ ان کا بڑا جو تھا عبد المسیح تھا، اور بھی بڑے بڑے ان کے علماء تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم آپ سے کچھ باتیں پوچھنا چاہتے ہیں۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آپ مانتے ہیں؟ آپ نے فرمایا بالکل مانتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اول العزم من الرسل ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کلمۃ اللہ ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بی بی مریم کے بطن سے بغیر کسی باپ کے پیدا فرمایا ہے، ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمانوں پہ موجود ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ قیامت سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے، ہمارا ایمان ہے کہ بی بی مریم جو ہیں وہ پاکیزہ ہیں، وہ صدیقہ ہیں، وہ طاہرہ ہیں،
وہ پاک بی بی ہیں، وہ ولیہ ہیں، وہ ایک پیغمبر کی ماں ہیں. تو بڑے خوش ہوئے عبد المسیح، کہنے لگا کہ یا رسول اللہ اب آپ کی اور ہماری بات آگے بڑھ سکتی ہے، کیونکہ یہودیوں کا اور نصارہ کا جو ہے نا وہ تو آسمان زمین کا فرق ہے، وہ تو صرف ہماری دشمنی میں کٹھے ہیں. اسلام کو مٹانے کے لیے آج بھی یہودیت و نصرانیت ایک ہے، آج بھی کفر ملت واحدہ ہے، آج بھی کفر چاہے ہندو کا ہو، چاہے سکھ کا ہو، چاہے یہودی کا ہو، چاہے نصرانی کا ہو، جہاں اسلام کو مٹانے کی ضرورت ہوگی وہاں سب ایک ہے. ورنہ ان کے درمیان میں عقیدے کا اتنا بنیادی اختلاف ہے کہ یہودی یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ نعوذ باللہ وہ تو یوسف نجار کا بیٹا ہے، وہ تو حلال کی اولاد ہی نہیں ہے. یعنی اتنا بڑا فرق ہے نعوذ باللہ ان کے نزدیک، ان کے نزدیک نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ بی بی مریم کا تعلق تھا یوسف نجار سے، وہاں سے بچہ پیدا ہوا اور بی بی نے یہ ڈرامہ بنایا کہ بغیر باپ کے پیدا ہوا. اسی لیے یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دینے کی کوشش کی، عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پہ لٹکانے کی کوشش کی. یہ تو اللہ تبارک و تعالی کی شان تھی کہ جس مکان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے اس کے باہر یہودیوں نے گھیرا ڈال لیا، تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا بھی کون ہے جو میرے بجائے قربانی دے. بہرحال ایک حواریین میں سے تیار ہوئے، اللہ تبارک و تعالی نے ان پہ عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ڈال دیے اور عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں میں زندہ اٹھا لیا. اب جب یہود اندر داخل ہوئے ان نے سمجھا کہ یہی عیسیٰ علیہ السلام، اس کو پھانسی دے دی، حالانکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام تو نہیں تھے. اس لیے قرآن نے فرمایا ما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم. اللہ نے قرآن میں فرمایا ظالمو، نہ تم نے قتل کیا ہے عیسیٰ کو، نہ پھانسی چڑھائی، ہم نے تمہیں متشابہ میں ڈالا ہے، بل رفعہ اللہ الیہ، اللہ نے آسمانوں پہ زندہ عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ وہ آج بھی آسمانوں پہ موجود ہیں. باقی یہ جاہلانہ بات ہوتی ہے کہ جی عیسیٰ علیہ السلام موجود ہیں تو کہاں سے کھاتے ہیں، آدم علیہ السلام کہاں سے کھاتے تھے؟ جو اللہ تبارک و تعالی کائنات میں ساری مخلوق کو رزق پہنچا سکتے ہیں، دریاؤں میں اللہ تبارک و تعالی مچھلیوں کو رزق پہنچا دیتے ہیں، پہاڑوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیڑوں کو رزق پہنچا دیتے ہیں، وہ اپنے پیغمبر کو جنتوں میں رزق نہیں پہنچا سکتے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں گے دشمن جو ہے وہ ایسی باتیں کہہ کے مسلمانوں کو اپنے عقیدے سے نعوذ باللہ گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی لیے آج تک عیسائی جو ہے نا وہ صلیب گلے میں لٹکاتے ہیں، ان کا عقیدہ بن گیا کہ عیسیٰ علیہ السلام صلیب پہ لٹک گئے، ہمارے سارے گناہوں کا کفارہ وہ کر گئے، گناہ ہم کریں صلیب پہ عیسیٰ چڑھے. یعنی عقیدہ دیکھو بھائی، تم اگر گناہ کرو تو تمہارے بیٹے کو پولیس نہیں پکڑتی، تم اگر گناہ کرو تو کورٹ تمہارے باپ کو سزا نہیں دیتی. یعنی تمہاری کورٹیں اور تمہاری پولیس میں انصاف ہے، اللہ میں عجیب انصاف ہے کہ عیسیٰ کو پھانسی چڑھا دیا، تمہارے گناہ معاف کر دیے. تو یہ جاہلانہ باتیں ہیں. اسی طرح کبھی کبھی وہ لوگوں کو دھوکھا دیتے ہیں کہ دیکھو جی، وہ جیسے ایک آدمی
ایک اہل سنت کا عالم تقریر کر رہا تھا تو ایک عیسائی نے سوال کیا دھوکہ دینے کے لیے کہ جی دیکھیں ایک بندہ اگر جنگل میں راستہ بھٹک جائے اور آگے جا کے دیکھے کہ دو آدمی ہیں، ایک سو چکا ہے کپڑا لے کے لیٹا ہوا ہے اور ایک جاگ رہا ہے، یہ بھولا ہوا بندہ جو ہے راستہ کس سے پوچھے گا، بیٹھے ہوئے سے پوچھے گا یا سونے والے سے پوچھے گا؟ اب اس کا معنی یہ تھا کہ مسلمانوں کے دماغ میں کیڑا ڈالا جائے کہ تمہارے نبی تو فوت ہو گئے، وہ تو روضہ مبارک میں مدینہ منورہ میں دفن ہو چکے ہیں، لیکن عیسیٰ تو تم بھی کہتے ہو زندہ بیٹھے ہیں، تو جو بیٹھا ہے اس سے پوچھو. اس کے کہنے کا مقصد یہ تھا، لیکن اللہ نے ان علماء کو بھی عقل دی اور فہم دی، وہ سمجھ گیا. اس نے کہا میرا بھائی وہ جو بیٹھا ہوا ہے وہ تو خود راستہ پوچھنے کے لیے سونے والے کی انتظار میں ہے، اس کو راستہ معلوم ہوتا بھی چلا نہ جاتا کیوں بیٹھا رہتا، وہ تو اس کی انتظار میں ہے کہ اٹھ کے ہماری راہبری کریں گے. تو بہرحال یہ سوال بھی غلط. مسیح کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے ہمارے مذاکرات جو ہیں کسی نہ کسی کنارے لگ جائیں، اب ہمارا ایک سوال حل کر دیں. آپ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. اچھا، بیٹے کے بارے میں بھی کبھی کبھی یاد رکھو وہ دھوکہ دیتے ہیں. بعض کا عقیدہ تو یہ ہے کہ باقاعدہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے اور بی بی مریم نعوذ باللہ اللہ کی بیوی ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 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 بی بی مریم بیوی نہیں ہے، اللہ کو بیوی کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام بھی بیٹے کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے محبوب ہیں. جیسے آدمی کہہ دیتا ہے کہ بھئی اس کو میں نے اپنا بیٹا بنایا ہے، تو وہ بیٹا نہیں ہوتا، نہ اس کی بیوی کے بطن سے پیدا ہوتا ہے، معنی ہے کہ میرا محبوب ہے، میرا بچہ ہے، میرا بیٹا ہے، میری اولاد ہے. بعض یہ کہتے ہیں، حالانکہ دونوں کافر ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر بیٹے کا معنی محبوب ہے تو پھر عیسیٰ علیہ السلام محبوب کیوں، موسیٰ علیہ السلام محبوب کیوں نہیں؟ 124,000 پیغمبر بھی تو پھر اللہ کا محبوب ہے. صرف ایک کو محبوب ماننا اور باقی کو نہ ماننا، پھر اس کی کیا دلیل ہے؟ اصل یہ دعویٰ بھی غلط ہے، وہ دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں. اور بعض ان کی جماعتیں جو ہیں وہ کچھ اس طرح گمراہ ہو گئی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم یہ ایک ایسا راز ہے کہ تین میں ایک جو ہے وہ خدا ہے، اس کو کہتے ہیں عقیدہ تثلیث ثالث و ثلاثا، قرآن نے جس کو ذکر کیا. وہ کہتے ہیں ان تین میں، یعنی ایک تو خدا ہے عیسیٰ ہے مریم، ان میں ایک خدا ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے، بہرحال ان تین میں ایک ہے. اور یہ وہی نصارہ اور یہود کا اثر ہے جو ہمارے مسلمانوں میں بھی آ گیا. ہمارے بہت سے مسلمان، اللہ انہیں بھی اور ہمیں بھی ہدایت دے، وہ بھی اس دھوکے میں ہیں. وہ کہتے ہیں جی بس بات یہ ہے کہ حقیقت محمد دی پا کوئی نہیں سکتا، حضور کا پتہ ہی نہیں کیا ہے. یعنی ان کا بھی یہ عقیدہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھئی بس بحث نہ کرو، پتہ نہیں حضور خدا ہے، پتہ نہیں نبی ہیں،
پتہ نہیں نور ہیں، پتہ نہیں بشر ہیں، بہرحال حضور کی حقیقت کا ہمیں پتہ ہے. جب حقیقت کا پتہ نہیں، کلمہ کس کا پڑھتے ہو؟ جب آپ کی حقیقت ہی معلوم نہیں ہے تو آپ کلمہ کس کا پڑھ رہے ہیں؟ مسلمان کیسے ہو گئے؟ 1400 سال میں آپ کو حقیقت کا بھی پتہ نہیں لگا. ادھر آپ کہتے ہیں عبداللہ کے بیٹے ہیں، آمنہ مالدہ کا نام ہے، بی بی حلیمہ دودھ پلانے والی ہے، عبد المطلب دادا ہے، ابی طالب آپ کا چچا ہے، بی بی خدیجہ آپ کی بیوی ہے، اور بی بی فاطمہ ام کلثوم یہ آپ کی بیٹیاں ہیں، اور کہتے ہیں حقیقت کا بھی پتہ نہیں. اصل وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ وہ نصارہ کی طرف سے عقیدہ منتقل ہوا کہ بھائی شان یہ، بھائی یہ شان والی بات ہے، راز والی بات ہے، اس کو کھولو ہی نہ. بس بھائی کھولو نہ تو ہم نے کلمہ کس نبی کا پڑھا ہے؟ اللہ کہتا ہے میں نے قرآن کھول کھول کے بیان کیا. اللہ کہتا ہے ہم نے ہر چیز واضح کر دی ہے. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہر چیز بالکل کھول کے رکھ دی ہے جس میں کوئی ابہام نہیں، اشتباہ نہیں. اور ہم کہیں جی ہمیں پتہ ہی نہیں، حقیقت کا پتہ ہی نہیں. حقیقت کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ اگر ہمارے ایک سوال کا جواب دے دیں تو مسئلہ قریب ہو سکتا ہے. آپ نے فرمایا پوچھے. انہوں نے کہا حضور اگر عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں تو کائنات میں ہمیں بغیر باپ کے کوئی اور ایک بندہ بھی دکھا دیں کہ جو بغیر باپ کے پیدا ہوا ہو، ہمیں ایک بندہ دکھلا دیں. اور اگر نہ دکھلا سکیں تو پھر ہماری بات مان لیں گے وہ اللہ کا بیٹا ہے. اگر ہمارا آج کا مولوی ہوتا نا جی، وہ کہتا کافر ہو نکل جاؤ. اگر آج کا مولوی ہو، اس کے ذرا عقیدے کے خلاف آپ بات کریں، وہ فوراً آگ بگولا ہو جائے گا، کہے گا بس جاہل ہو تم، کافر ہو تم، بالکل نہیں پڑھے تم، حدیث کے منکر ہو، قرآن کے منکر ہو، رسول کے، سب کے منکر ہو، نعوذ باللہ. فوراً. اچھا مسئلہ کیا ہوگا؟ مسئلہ صرف اتنا ہوگا، ایک فروعی مسئلہ ہوگا، اس پہ اتنی آگ بگولا ہو جائیں گے کہ نعوذ باللہ بندے کو کہیں گے ہماری مسجد سے بھی نکل جاؤ. اللہ تبارک و تعالی نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جبرائیل میرے پاک نبی سے نصارہ کا پہلا مناظرہ ہے، اور ان کے بڑے بڑے علماء آگے بیٹھے ہوئے ہیں، اور سرکار دو عالم نے تو پہلے کسی نصارہ سے مناظرہ فرمایا ہی نہیں، تو اس لیے آپ فوراً جائیں اور میرے مدنی محمد مصطفیٰ پہ، کیونکہ مسئلہ ہے اب میری توحید کا. تو اب اس کا فیصلہ یہ ہوگا کہ زبان محمد مصطفیٰ ہوگی لیکن حکم میرا ہوگا. اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا انما صلی عیسیٰ عند اللہ، انما صلی عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ ان کو بتائیں کہ عیسیٰ کی مثال ایسے ہے جیسے آدم، یہ آدم کو مانتے ہیں. اللہ نے فرمایا ان کو مثال دیں کہ جیسے آدم، حضرت عیسیٰ کا تو باپ نہیں لیکن ماں تو موجود ہے، آدم کا تو نہ ماں ہے نہ باپ ہے، اللہ نے مٹی سے پیدا کیا ہے. اور اگر جا
جس کا باپ نہ ہو وہ خدا کا بیٹا بن سکتا ہے، تو جس کی ماں بھی نہ ہو باپ بھی نہ ہو وہ تو خدا ہو گیا، عیسیٰ پھر اسی کا بیٹا ہوا جو اس کی تو ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں۔ خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون۔ اللہ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا ہے، مٹی سے بنایا ہے، اصل مٹی ہے ورنہ عناصر اربع ہیں، آگ ہے، پانی ہے، ہوا ہے، مٹی ہے، اور پھر جسد بنا کے اس میں اللہ نے روح پھونکی ہے اور اپنا حکم دیا ہے کہ ہو جا آدم علیہ السلام، ہو گئے زندہ۔ تو جو خدا مٹی سے انسان بنانے پہ قادر ہے وہ اللہ تبارک و تعالی بغیر باپ کے بھی تو حضرت عیسیٰ کو پیدا کرنے پہ قادر ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے بی بی حوا کو حضرت آدم سے پیدا کیا ہے، یعنی وہاں مرد ہے عورت نہیں۔ بی بی مریم کے قصے میں عورت ہے مرد نہیں، اور آدم کے قصے میں نہ عورت ہے نہ مرد ہے۔ اللہ نے اپنی قدرت کا کمال دکھایا ہے کہ میں چاہوں تو بغیر مرد عورت کے مٹی سے پیدا کر دوں، اور میں چاہوں تو صرف مرد سے بی بی حوا کو پیدا کر دوں، اور میں چاہوں تو بی بی عورت سے مرد حضرت عیسیٰ کو پیدا کر دوں، اور میں چاہوں تو مرد اور عورت کو ملا کے جوڑے پیدا کر دوں، اور میں چاہوں تو مخلوق اللہ فرشتوں کو نور سے پیدا کر دوں، اور میں چاہوں تو جنوں کو آگ سے پیدا کر دوں۔ اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، اس میں تمہارا کیا اعتراض ہے؟ اب جناب جب بات ہوئی نا، اب جواب ہی کوئی نہیں، کہنے لگے اچھا حضور بات تو آپ نے ٹھیک کی ہے، ہمیں ایک رات سوچنے کا موقع دیں۔ سوچے ہمارے کوئی ہوتے نہ کہتے، بس تم ہار گئے ہار گئے، مردہ باد زندہ باد مردہ باد نعرے لگاتے، جلوس نکالتے، اور ہماری قوم کا یہ حال ہے۔ اللہ معاف کرے کہ کوئی مسئلہ پوچھو نا جی، ابھی ایک مسئلہ چلا تھا، ایک مولوی صاحب سے میں نے پوچھا، یہاں مکے میں میں نے پوچھا، میں نے کہا جی آپ کا اس مسئلے میں کیا رائے ہے؟ میں نے کہا جی بالکل قرآن کے خلاف ہے۔ میں نے کہا آپ نے پڑھا بھی ہے؟ کہتے پڑھا تو نہیں۔ میں نے کہا خلاف کیسے ہو گیا؟ میں نے کہا میں نہیں کہتا کہ کوئی حق میں ہے، میں نے تو خود نہیں پڑھا، میں تو نہیں جانتا، میرا مسئلہ ہی نہیں، میرا واسطہ ہی نہیں، لیکن آپ لوگوں کا تو واسطہ ہے، آپ نے پڑھا ہے۔ کہا جی پڑھا نہیں۔ میں نے کہا پہلے پڑھیں پھر مجھے بتائیں، ماشاءاللہ آپ علم والے آدمی ہیں، اللہ نے آپ کو علم سے نوازا ہے، پہلے مسئلے کو تو دیکھیں نا کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو بہرحال اللہ ان کو جزائے خیر دے، انہوں نے دیکھا اور پھر مجھے بھیجا، اور ٹھیک ہے صحیح فرمایا تھا انہوں نے، لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں جذبات میں نہیں آنا چاہیے، ہمیں غصے میں نہیں آنا چاہیے۔ اور ایک اور عجیب بات ہم لوگوں میں آ گئی ہے کہ کام خود کریں گے، دلیل دوسرے سے مانگیں گے۔ جیسے کہ نماز جنازہ میں ایک آدمی نے تکبیر پہ ہاتھ اٹھائے، نہیں اٹھائے کوئی بات نہیں، فروعی مسئلہ ہے، اللہ کا پاک دونوں کی نماز قبول فرمائے، کوئی جھگڑے کی بات ہی نہیں ہے۔ وہ جناب فوراً کہتے ہاتھ کیوں نہیں اٹھائے ہیں؟ کہا کیس کس بات کے جی، تکبیر پہ۔ میں نے کہا آپ نے تو اٹھائے ہیں نا۔ ہاں جی اٹھائے۔ میں نے کہا آپ مجھے ایک حدیث دکھا دیں جس میں حکم ہو کہ جنازے کی ہر تکبیر پہ ہاتھ اٹھاؤ۔ ٹھیک ہے میں اٹھاؤں گا۔ بھائی آپ نے ہاتھ اٹھائے، آپ مدعی ہیں نا، آپ دلیل دیں، مجھ سے کیوں دلیل مانگتے ہو؟ میں تو انکار کرنے والوں میں ہوں، میں تو مجھ سے دلیل مانگنے کا شرعاً آپ کو حق ہی نہیں ہے، دلیل مدعی دیتا ہے، جو کام کرتا ہے وہ دلیل دیتا ہے، الٹا آپ ہمیں کہتے ہیں دلیل تو میں کیوں دوں؟ آپ مجھے دلیل دے دیں۔ آمنا و صدقنا، جھگڑے کی بات ہی نہیں، لفظ
نماز جنازہ ہو، لفظ تکبیر جنازہ ہو، لفظ اس میں یہ حکم موجود ہو، حدیث مبارک صحیح ہو، آمنا وصدقنا، کون مسلمان ہے جو حدیث رسول کا انکار کرے؟ اب جناب جب یہ بات کہہ رہے دکھاؤں گا، میں نے کہا جب آپ دکھائیں گے میں بھی کر لوں گا، کوئی جھگڑا نہیں. اب کوئی آدمی نعوذ باللہ قرآن اٹھا کے جوتے پہ رکھ لیتا ہے، منع کرو، کہتے ہیں آپ کے پاس کوئی دلیل ہے؟ بھائی دلیل تو تم دو، تم نے قرآن کو جوتے پہ رکھا ہے، ہم نے تو نہیں رکھا بے وقوف آدمی. جس نے کام کیا ہے دلیل اس کے ذمے ہوتی ہے، ہمیشہ یاد رکھو، دلیل مدعی کے ذمے ہوتی ہے، مدعا علیہ کے ذمے تو قسم ہوتی ہے. البینت علی المدعی، جو کام کرے گا دعویٰ کرے گا وہ گواہ لائے گا. تم نے ایک کام کیا قرآن کو اٹھا کے نعوذ باللہ جوتے پہ رکھ لیا، اگلا کہتا ہے بھائی ایسا نہ کرو، کہتے ہو جی دلیل دو، دلیل تو تم دو گے، نبی نے حکم دیا ہے جوتے پہ رکھو. اگر یہ موجود ہے ٹھیک ہے، اگر اللہ نے قرآن جس کو لوح محفوظ میں رکھا ہے اور جسے حکم دیا ہے کہ کوئی ناپاک بندہ اس کو چھو بھی نہیں سکتا، تو اس لیے جھگڑا رہا. اب دیکھیں کتنا بڑا وسعت ہے. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے سوچ لیں. اب جب سوچنے کے لیے چلے گئے تو اللہ نے حکم دیا کہ میرے محبوب آج نصارہ کا اتنا بڑا وفد آپ کے ہاتھ میں، آپ ان کو اور چیلنج کریں. دعوت دیں کہ نہ تو اپنا نا واپنا کم وان فسنا وان فسکم سم نب تہل فنج لعنت اللہ علی الکاذبین. آپ ان کو دعوت دیں کہ اگر تم دلائل نہیں مانتے ہو، قرآن نہیں مانتے ہو، حدیث نہیں مانتے ہو، وقت کے پیغمبر اللہ کے نبی خاتم الانبیاء کی بات نہیں مانتے ہو، اب ایک راستہ رہ گیا ہے کہ تم بھی اپنے بیوی بچے آل اولاد کو بلا لو. ہم بھی بلا لیتے ہیں، باہر میدان میں کھڑے ہو کے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو جھوٹا ہے اس پہ اپنا عذاب نازل کر. یہ فیصلہ بھی کر لیں. دوسرے دن جب عبد المسیح آیا تو حضور نے فرمایا کہ آؤ میں تمہیں دعوت مباہلا دیتا ہوں، اگر تمہارے پاس میرے دلائل کا جواب نہیں ہے، اللہ کو تو تم بھی مانتے ہو ہم بھی مانتے ہیں، آئے باہر کھڑے ہو کے اپنے بیوی بچوں کو لے کے عاجزی کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ یا اللہ جو ہم دونوں میں سے جھوٹا اس پہ اپنی لعنت فرما، اپنی رحمت سے دور فرما، اس پہ عذاب نازل فرما. اس نے کہا حضور اس بات کے لیے بھی ہمیں سوچنے کا موقع دیں. حضور نے فرمایا جاؤ سوچو. دوسری رات اکٹھے ہوئے، انہوں نے میٹنگ کی، آپس میں علماء کو بلایا کہ اب تو اللہ کے نبی نے دعوت مباہلہ بھی دے دی ہے، کیا رائے ہیں؟ انہوں نے کہا یاد رکھو اللہ کے نبی سے معافی مانگ لو، جدیہ دینے پہ تیار ہو جاؤ، نبی کے مقابلے پہ کھڑے ہو کے کبھی دعا نہ کرنا، وہ سچا نبی ہے، برباد ہو جاؤ گے. اسی لیے میرے مدنی پاک نے فرمایا تھا کہ واللہ خدا کی قسم ہے اگر میرے مقابلے پہ نکل کے وادی میں دعا کے لیے آتے، لادرمت الوادی علیہم نارن، اللہ کی وادی سے آگ نکلتی، ان کو اسی جگہ جلا کے بھسم کر دیتی. اس لیے اللہ نے قاعدہ بتا دیا کہ ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی ہی احسن، کہ اگر بات کرو تو احسن انداز میں، الا الذین ظلموا منہم، اگر ان میں سے کوئی حد سے نکل جائے، تمہارے نبی کی توہین کرے، کارٹون بنائے، شان نبی میں گستاخی کرے، پھر تمہیں بھی جواب دینے کا حق ہے.
الا الذين ظلموا منهم، اور ساتھ ان کو بتا دو وقولوا آمنا بالذی انزل الینا، کہ ہمارا ایمان ہے اس پہ جو اللہ نے ہمارے نبی کی طرف اتارا ہے، وانزل الیکم، اور تمہارے نبی کی معرفت جو اللہ نے اتارا ہے اس پہ ہمارا ایمان ہے، وہ نہ جو تم نے بدل دیا ہے، تم نے تحریف کیا ہے، ہم اللہ کی اتاری ہوئی کتاب پہ ایمان لاتے ہیں، وَإِلَاهُنَا إِلَاهُ وَإِلَاهُكُمْ واحد، ہمارا معبود اور تمہارا معبود ایک ہے، تم مانو نہ مانو وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم اسی کو ماننے والے ہیں، اسی کی اتباع کرنے والے ہیں، اگر آپ جھگڑا مٹانا چاہتے ہیں، ہمارا آپ کے نبی پہ ایمان ہے، آپ ہمارے نبی پہ ایمان لے آئیں، جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ آج وہ دنیا کو کہتے ہیں کہ بین المذاہب مکالمہ ہونا چاہیے، تمام دین اکٹھے ہونے چاہیے، ہم تو ہر سچے دین کو مانتے ہیں، اصل جھگڑا تو ان کا ہے جو انکار کرتے ہیں۔ جیسے ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ رسول اللہ ہے، موسیٰ رسول اللہ ہے، تم بھی کلمہ پڑھو اقرار کرو کہ محمد مصطفیٰ رسول اللہ ہے، جھگڑا ختم۔ جھگڑا ہماری طرف سے تو ہے ہی نہیں، جھگڑا تو تمہاری طرف سے۔ اللہ تبارک و تعالی ہدایت کے فیصلے فرمائیں۔ سگریٹ ہو یا نسوار ہو، یہ تمام چیزیں مکروہ ہیں، اور بعض علماء کے نزدیک مکروہ تحریمہ ہیں، بچنے کی کوشش کریں۔ ملتزم کے دروازے کے نیچے جو پتھر ہے، مجھے نہیں پتا کیا پتھر ہے، وہاں جا کے موقع پہ دیکھیں۔ آپ یہی ڈھونڈنے آئے ہیں، کعبے کے بعد بھی اس سوراخ کو ڈھونڈ رہے ہیں، سارا کعبہ مل گیا ہے، اس میں تسلی نہیں ہے کہ وہ دنیا کی وہ جناب ناف ڈھونڈ رہا ہے۔ مدت جو ہے، اگر خاوند مر جائے تو قرآن میں 4 مہینے 10 دن عدت ہے، کیا مرد کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ 4 مہینے 10 دن گزارے، کیونکہ مرد کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے؟ نہیں، اگر تمہارے ملک میں ہوتا ہو تو وہ بھی انتظار کرے۔ عورت پہ تو اس لیے عدت ہے کہ کوئی اندر حمل تو نہیں، قیامت کے دن جانور ذبح کیے جائیں گے، ہاں جی کیے جائیں گے۔ اور قرآن میں نہیں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کسی جانور نے دوسرے کو مارا ہوگا ان کو بھی بدلہ دلائیں گے، پھر حکم دیں گے، وہ ختم ہو جائیں گے۔ جانوروں کی روح کون قبض کرتا ہے؟ فرشتے۔ تمہاری کون کرتا ہے؟ یہ حج کرنا چاہتا ہوں، اپنا کر چکے ہو تو نانی کا حج بدل کر سکتے ہو۔ میکات کے باہر سے آیا ہوں، عمرہ کر لیا ہے، اب میں مکے میں رہتا ہوں، حج لازم ہے؟ کوئی لازم نہیں، کرنا چاہو تمہاری مرضی، نہ کرو تمہاری مرضی۔ میرا ایک دوست حج سے 3 دن پہلے جدے سے احرام باندھ کے عمرے کا آئے گا، تو عمرہ کر کے احرام کھول دے پھر حج کرے، تو حج کا باندھے۔ مدرسے میں داخلہ ہوا ہے، اللہ ہر مسلمان کے بچوں کو دین کا علم نصیب فرمائے، اللہ پاک ان کو ہدایت عطا فرمائے، اور والدین کے لیے قرۃ عین بنائے۔ خرگوش کا کھانا حلال ہے؟ ہاں بالکل حلال ہے۔ جو ہیں جمرات میں جو ٹاور ہے اس پہ کام کی نیت سے آئے تھے، بہرحال اب کام کی نیت سے آئے، عمرے کی نیت نہیں تھی، احرام نہیں باندھا، تو 3 ائمہ کے نزدیک آپ دم سے بچ جائیں گے۔ لیکن امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کام ہے، نوکری ہے، کوئی بات ہے، جب میکات پہ آئے بغیر احرام کے آئے تو دم دینی پڑے گی۔ ہمارا حج کا ارادہ ہے، حج کریں، اجازت لینی ہوگی، یہ قانونی بات ہے، قانون والوں سے پوچھیں۔
ہمارے ملک میں بعض لوگ جو ہیں حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے نام پہ گیارہویں کرتے ہیں، بالکل بدعت ہے. بعض لوگ حضور کے نام پہ انگوٹھے چومتے ہیں، خلاف قرآن و سنت ہے. اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ صلوا علیہ وسلموا تسلیما، حضور پہ درود پڑھو. حضور نے بھی حکم دیا ہے کہ جو میرا نام سنے مجھ پہ درود پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، نہ اللہ نے حکم دیا نہ نبی نے حکم دیا انگوٹھے چومنے کا، یہ تو رواج ہے. اگر آپ ایک ایسی بلڈنگ اونچی پہ کام کر رہے ہیں، اترنا مشکل ہے، حرم کی صفیں نظر آ رہی ہوں تو نماز پڑھ سکتے ہیں. اگر حرم کی صفیں نظر نہ آئیں تو وہاں اوپر اپنے دو چار آدمی مل کے جماعت کر لیں. دو رکعت نہیں پڑھی، دو رکعت ہو گئیں تو ہم نماز میں پہنچے. جب امام سلام پھیرے گا آپ کھڑے ہو کے دو رکعت پوری کریں گے. سبحانک اللہم پڑھنے تو کوئی بات نہیں، نہ پڑھنے تو کوئی بات نہیں، فاتحہ اور سورت پڑھیں گے. گائے یا بھینس کے کتنے عقیقے ہوتے ہیں؟ عقیقہ لڑکے کا ہوتا ہے، بھینس کا نہیں ہوتا. ویسے بھینس میں سات بکریاں ہوتی ہیں. میدان حشر کون سا ہوگا؟ شام، بیت المقدس. وجہ بیماری، ایک بکرا نیت کی تھی صدقہ کرنے کی، تو آپ ذبح کر کے خیرات کر دیں. کسی ایک کو دیں گے تو وہ تو کسی کو نہیں دے گا نا انشاءاللہ. کی بیوی انڈیا میں ہے، وہ یہاں رہتا ہے. اس نے بیوی سے کہا کہ بہن کے گھر گئی تو طلاق ہو جائے گی. امام ابو حنیفہ کے نزدیک طلاق معلق ہے، جب جائے گی تو ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ یہاں دارالافتاء سے رجوع کر کے فتویٰ حاصل کریں. عمرہ کیا ہے کہ حج تمتو کروں گا لیکن مجھے چھٹی نہیں ملی، کوئی حرج نہیں، حج نہ کریں. مفرد ہے، متمتع ہے یا قارن ہے؟ جب منا میں آئیں گے، کنکریاں ماریں گے، قربانی کریں گے، سر منڈائیں گے، احرام کھل گیا، صاف ظاہر ہے کہ طواف اور صفا اب کپڑے پہن کے کریں گے. سے اپنا مادہ منویہ خارج کرنا جو ہے وہ گناہ ہے. قیامت والے دن اس کے ہاتھ حاملہ ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ بتلائیں گے دنیا کو کہ یہ اس کا عمل تھا. آپ ڈاکٹر سے دوا کرائیں، یہ کوئی علاج ہے؟ بہرحال اگر آپ کو حج میں بھی تکلیف ہو تو انڈر ویئر نہیں پہن سکتے، نیچے کپڑا باندھے چادر بدلتے رہے. ڈرائیور ہیں، ٹرالر چلاتے ہیں، آپ کی نماز ہمیشہ قصر ہوگی. اگر حجر اسود کو ہاتھ لگ جائے تو چوم لیں، نہ لگے تو چومنے کی ضرورت نہیں ہے. بغیر ٹوپی کے نماز پڑھ سکتے ہیں، بالکل پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ کہیں مسئلہ نہیں ہو تو اتار کے پھینک دو، نہیں ہے تو پڑھ لو. مکے میں رہنے والے مدینہ منورہ سے عمرہ کریں ان مہینوں میں، حج کریں تو ایک بکری رکھنی ہوگی. عورت نے اسلام قبول کیا ہے، کلمہ پڑھ لیا ہے، لیکن جب کلمہ پڑھ رہی تھی تو ایام حیض میں تھی، کوئی حرج نہیں، کیا ہو گیا؟ کوئی مسئلہ نہیں. بہرحال جب پاک ہو تو غسل کر لے اور اس کے بعد پھر کلمہ پڑھتی رہے، قرآن پڑھتی رہے. بہرحال انشاءاللہ اللہ اس کا اسلام قبول فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم اجعل لنا وللمسلمین من كل هم فرجا ومن كل ضیق مخرجا ومن كل بلاء عافیا. یا الہ العالمین، عالم اسلام بھی اپنی رحمت نازل فرما. یا اللہ اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما. یا اللہ کفر کی ذلت اور شکست کا فیصلہ فرما. یا اللہ مسلمان فلسطین میں ہیں، کشمیر میں ہیں، عرب میں ہیں، عجم میں ہیں، جس ملک میں ہیں، ان کی جان، مال، آبرو، عزت کی حفاظت فرما. عالم اسلام کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین، یہود
يهود